لیکن فلائٹ آف تھاٹ جب آپ میں آ جاتی ہے، یہ میں بتاؤں، جو کہ انسٹیٹیوشن کا کام ہوتا ہے، مینٹور کا کام ہوتا ہے کہ آپ میں فلائٹ آف تھاٹ ڈیولپ کی جائے۔ میں نالج میں سب سے کم انسان ہوں، انٹیلیجنس میں بھی بہت کم ہوں، لیکن آپ میرے سامنے ایک درخت کا پتا رکھ دیں، میں ساری کائنات اس میں سے اٹھا لیتا ہوں۔ اسی سے میں دیکھتا ہوں کہ انسان ایک آرگنائز زندگی کیسے گزار سکتا ہے۔ میں جب لیف کی سٹرکچر کو دیکھوں گا تو میں دیکھتا ہوں کہ اس میں پانی لیف کے ہر کارنر پر کیسے پہنچا۔ اب دیکھیں گاڈ کا ایڈمنسٹریٹو سسٹم کیا ہے اور آرگنائزیشن کیا ہے۔ آپ نے دیکھا اس میں لائنز آپ کو نظر آتی ہیں، آرٹریز وینز کی طرف پھیلے ہوئی ہیں۔ یہ سارے وہ کمیونیکیشن نیٹ ورک ہیں ایک لیف کے اندر، کہ ایک سرے سے دوسرے سرے تک پانی کیسے پہنچ رہا ہے۔ اس کے بعد اس پانی نے CO2 سے اس میں ہولز ہیں جو کہ آپ کو نظر نہیں آ رہے، ان ہولز کے ذریعے باہر کی کاربن ڈائی آکسائڈ نے اندر داخل ہونا ہے، اور جب اندر داخل ہونا تو واٹر از دیئر، اور اس کے اندر ہی کلوروفل پگمنٹس ہے جس نے اسے گرین کلر دیا ہوا، اور تمام کلوروپلاسٹ اس میں پھیلے ہوئے ہیں تھاؤزنڈ کی تعداد میں۔ دس از اے لیف آئی ایم ٹیلنگ۔ اور وہاں ایک کیمیکل ریئیکشن ہو رہا ہے جو کہ سن لائٹ کی موجودگی میں کاربوہائیڈریٹ تیار کرتا ہے، گلوکوز تیار ہوتا ہے۔ وہ تیار ہونے کے بعد مینوفیکچر ہو گیا، گویا کہ پلانٹ لگا ہوا ہے۔ اب اس کا کمیونیکیشن نیٹ ورک دیکھیں، اب ٹرانسپورٹیشن سسٹم دیکھیں کہ گلوکوز نے وہاں لیف کو چھوڑ دینا ہے اور کہیں اور سٹور ہونا ہے، اور وہ جو وینز ہیں اس میں سے کچھ وینز یہ کام کرتی ہیں کہ گلوکوز کو وہاں سے اٹھائیں اور اس کو اس کے سٹاک کے ذریعے سٹیم میں جانے کے بعد وہ مختلف جگہ اس نے سٹور کرنا ہے، اگر فروٹ ہے تو وہاں لے جانا ہے۔ This is the system of the plant. This is the organization, this is the way how the nature moves. Are our lives so organized and disciplined as this leaf and stalk or stem or fruit is concerned of a tree? The nature commands like that. Our lives are astray. Our thinkings are astray. Our thinkings are not organized and so disciplined as the nature tells us daily in front of thousands of leaves. I can just see in front of me and on that tree. But when I look at the tree, my mind start thinking that way. کہاں سے میں نے سیکھا، کس نے مجھے بتایا؟ یہ ہے کتاب، یہ ہے مینٹور، یہ ہیں انسٹیٹیوشنز۔ Are our institutions, mentors and the books, they are really delivering to that level? Otherwise, one lesson is sufficient and one leaf is sufficient to turn your life, to make your life to scintillate into 100 colors and making you a distinguished person in the society and the society in the community of nations. This is the whole story of the third word, why they are third. And this is the story of the 12th word, why they are 12th. They know how to think, how to focus on the thing, and how to develop focus in their lives. Moving in that focused direction, we call it goal. Do we have those goals in our society? Or above all, ہم میں اتنا confidence ہے, broken all the shackles of depression and frustration in our lives, because the criticism around daily, they pull you backward, not they push you forward. کیا ہم ان شیکلز، ان زنجیروں سے آزاد ہونے کی صلاحیت رکھتے ہیں جو نیگیٹو اسالٹس ہو رہے ہیں ڈیلی آپ کی لائف پر، آپ کے گھر سے، آپ کی سوسائٹی سے، ایون آپ کے انسٹیٹیوشن سے، آپ کی گورنمنٹ سے، آپ کے تمام جو انوائرمنٹ ہے ارد گرد، سارا ڈپریسنگ ہے آپ کے لیے۔ ادروائز آپ قدرت کی اتنی شاہکار کریشن ہے۔ ابھی میں نے پتے کی مثال دی ہے، تو آپ تو اشرف المخلوقات ہیں۔ وہ پھر ایک ہی بات کہتا ہے، مجھ تک پہنچو میری نشانیوں سے، اور نشانیوں سے پہنچو گے اگر نشانیوں پر غور کرو گے۔ پتا خالق کائنات کی ایک نشانی ہے، اسے وہ آیات کہتا ہے۔ تو بات کچھ اور تھی، چلی اور گئی۔ تو وہ اس لیے کہتے ہیں کہ بندہ اپنی فطرت سے بغاوت نہیں کر سکتا۔ اب یہ چونکہ ہماری گھٹی میں پلی ہوئی ہے، تو یہ ہے ہم نے آپ کو اصل بنانا۔ تو لیکن CSS کا تو ہے بہانہ، اس سے آپ کو اکٹھا کرتا ہوں، لیکن اصل میرا مقصد ہے ایسے انسان بن جائیں، دنیا آپ کی نظروں میں ایسے ہو کہ آپ اس دنیا کے انتہائی خوبصورت ایڈیشن ہے اللہ کی،
اور جب آپ دنیا سے رخصت ہوں اس دنیا کو انتہائی خوبصورت دنیا میں بدل کر جائیں، اور پھر اللہ آپ سے راضی ہو کہ آپ نے جو میری کریشن تھی، یہ تخلیق تھی کائنات کی، اس میں ایک بہت اچھا اضافہ کر کے آئے ہیں۔ یہی میں آپ سے چاہتا تھا، اس لیے کہ میں نے آپ کو بہت بہت بے شمار صلاحیتوں سے نوازا ہوا تھا، اور میں نے آپ کو اشرف المخلوقات قرار دیا تھا۔ آپ وہ تھے جس سے فرشتوں سے میں نے سجدہ کروایا ہوا تھا۔ آج آپ نے ثابت کر دیا کہ آپ واقعی اس قابل ہیں۔ مسجود ملائک جو میں نے کہا تو صحیح کہا، کیا ہم اس قابل ہیں کہ ہم ثابت کریں کہ ہم مسجود ملائک؟ وہ جو تھا آدم، وہ ہم ہی ہیں۔ کون بتائے گا، کیسے بتائے گا، اور کیسے سمجھائے گا؟ جو سمجھ آ جائے پھر کیسے جھک جائے گا؟ نہیں جھکے گا۔ مسجود ملائک ہے، اپنے آپ کو پہچانو۔ مسجود ملائک کس لیے ہو؟ کس لیے ہو؟ اس وجہ سے صرف نہیں ہو تم کسی اور چیز سے تخلیق کیے گئے اور وہ کسی اور چیز سے تخلیق کیے گئے۔ مسجود ملائک اس وجہ سے ہو کہ آپ کو علم سے نوازا، ایسے علم سے جس سے ملائکہ بھی نہیں نوازے گے، کیونکہ ملائکہ کا اعتراض تھا کہ آپ نے اس کو اتنے اختیارات دے دیے ہیں، اتنا طاقتور بنا دیا ہے کہ خون ریزی کرے گا۔ بات تو حقیقت پر مبنی تھی۔ اللہ نے کہا کہ اگر تم سچے ہو، ٹھیک ہے تم کہتے ہو کچھ میں بھی جانتا ہوں جس وجہ سے میں نے تخلیق کی ہے، تو بتاؤ تم ان چیزوں کے نام بتا سکتے ہو؟ اس کا علم اور شعور رکھتے ہو؟ کہنے لگے نہیں۔ آدم کو کہا کہ آدم تم بتاؤ۔ آدم نے بتا دیا اور فرشتوں نے سجدہ کر دیا۔ سجدہ تو پھر علم کو ہوا۔ تو یقین کرو اگر آپ نے پھر دنیا میں ممتاز ہونا ہے تو علم کی بنیاد پر ہوگے، کیونکہ آسمانوں پر آپ علم کی بنیاد پر مسجود ملائک ٹھہرے تھے۔ اور پھر اللہ نے کہا ساری عمر ایک ہی دعا کیا کرو، ربی زدنی علما، اے اللہ میرے علم میں اضافہ فرما، کیونکہ یہی آپ کی اٹھان ہے، یہی آپ کی وجہ تخلیق ہے، یہی وجہ امتیاز ہوگی، اور اسی سے آپ سرخرو ہوں گے۔ اور آج